मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी देखो, कैसे हर चीज के सूटेबल असबाब इख्तियार किए हैं। कैसे असबाब, हम पता है क्या करते हैं, एक बहुत अहम बात, हम नबी की जिंदगी की वो सीरत देखते हैं, सीरत का वो पहलू देखते हैं जिसका मोजिज़ों से ताल्लुक है। जिसका किससे ताल्लुक है? मोजिज़े, आसमान से फरिश्ते, ये क्या है? मोजिज़ा। बदर में 313 थे, मुकाबला किससे हुआ? 1000 से। जीता कौन? 313। तो ये क्या था? ये मोजिज़ा था। शरीयत के अहकाम का मदार मोजिज़ों पर नहीं होता, ग्राउंड रियलिटी पर होता है। समझते हो कि नहीं समझते? हमें जो जिंदगी गुजारनी है मोजिज़ों पे नहीं गुजारनी, किस पे गुजारनी है? हमें ये इजाजत नहीं है कि 313 हम हो, सामने दुश्मन 1000 हो। हमें शरीयत ने हुक्म दिया है फौरन पतली गली से निकलो और वहां से भाग जाओ। ये हुक्म है, ऑर्डर है कुरान का। इन यकुम मिनकुम अल्फुन यगलिबू अल्फैनी, अल्लाह कहते हैं 1000 का 2000 से मुकाबला होगा, जितवा दूंगा। क्या मतलब? डबल होंगे ना दुश्मन, तो कुछ ईमान की ताकत, कुछ असलहे की ताकत। डबल से कम हुए तो फिर कोई गारंटी नहीं है। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात? आप देख लो कुरान में, इन यकुम मिनकुम अल्फुन यगलिबू अल्फैन, 1000 हो गए, 2000 पे गालिब करूंगा। इसलिए उलमा ने लिखा कि 1000 का मुकाबला 2000 से हो जाए, अफरादी कुव्वत में वो दुगने हों और असलहे की कुव्वत में भी वो दुगने हों। दुगने से ज्यादा हुए तो नहीं। बाज दफा सामने 2000 है, 1000 है, 2000 है, लेकिन उनके पास टैंक हैं, तो फिर आप 1000 भी किसी काम के नहीं हो। अगर वो 2000 टैंक हैं तो आपके पास 1000 टैंक होने चाहिए। ये इक़दामी जिहाद है। गजा इस पे फिट नहीं होता, क्योंकि गजा का जो लड़ाई हो रही है वो दिफाई जिहाद है। दिफा में तो मरता क्या ना करता, वो तो हर सूरत में लड़ना ही लड़ना है। समझते हो कि नहीं समझते? गजा का मामला अलग है, वो दिफाई जंग है। जब आप खुद से किसी से लड़ेंगे तो शरीयत ने कहा है कि 313 को इस जमाने में 1000 से लड़ने की इजाजत नहीं है। ताकत का तवाजुन देखना पड़ेगा, असबाब देखने पड़ेंगे, तभी तो शरीयत में बगावत की इजाजत नहीं है। अगर आपके पास है क्या लड़ने के लिए? जज्बात से थोड़ी जंग जीती जाती है, असबाब से जीती जाती है। कुछ असबाब होते हैं और फिर अल्लाह की मदद होती है। तो अब क्या हो रहा है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आप सीरत देखें। ग़ज़वा बदर में भी हुआ यह है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लड़ाई का इरादा नहीं था, वरना 313 को 1000 से लड़ने ना लेके जाते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरादा तो एक तिजारती काफिला जा रहा था, उस पर हमला करना था। उसके लिए वो 313 का आदत ठीक था, वो तो अल्लाह ने लड़वा दिया ताकि इस्लाम का एक मोजज़ा जाहिर हो और इस्लाम की ताकत जाहिर हो। अल्लाह ये बताएं कि इस जंग में अल्लाह किसके साथ है? मुसलमानों के साथ है। ये ऐसा ही है जैसे बगैर बाप के अल्लाह ने ईसा इब्ने मरियम को पैदा कर दिया ताकि पता चले कि मैं बगैर बाप के भी पैदा कर सकता हूं। बाप ने कहा लो भाई, अल्लाह की ताकत है, अल्लाह बगैर बाप के पैदा कर सकता है, तो जो बगैर बाप के पैदा कर सकता है वो माँ के बगैर भी पैदा कर सकता है। लिहाजा ए अल्लाह, मैं शादी नहीं करूंगा, मुझे वैसे ही औलाद दे दे। तो ये हमाकत की बात होगी कि नहीं होगी? भाई मोजज़े और करामतों पे हुक्म का, शरीयत का मदार नहीं होता। शरीयत आपको कहती है ग्राउंड रियलिटी को सामने रख के फैसला करो। इसी में लोगों की कुछ गफलतें और बता दूं मैं। आज बयान थोड़ा खिचड़ी पक गई है, लेकिन चलो पार्सल करते हैं जो बात जहन में आ रही है अच्छी। देखो, इसी में गफलत है। मैं बहुत दफा लोगों को बताता हूं, बेटी की शादी हो गई, दामाद 2 नंबर निकला। दामाद क्या निकला? नशई निकला, मारता पीटता है, जंगली निकला। अब आप उसको ठीक होने के लिए एक टाइम दे दें कि बेटा तुम्हारे पास ठीक होने के लिए इतने दिन है। लोग क्या करते हैं, 10-10 साल, 15-15 साल। ऐसे ही एक साहब ने किया, उनकी बेटी का शौहर नशा करता है, शराब पीता है, मारता है, पीटता है। तो कहते हैं मैंने 25 से 30 साल लगा दिए इस उम्मीद पर कि दिल किसके हाथ में है? बोलो, अल्लाह। अल्लाह ठीक करेगा। अल्लाह के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। मैंने कहा वाक़यतन अल्लाह के लिए मुश्किल नहीं है। वो चाहे तो आपके दामाद को ठीक कर देता, लेकिन अल्लाह ने कहां लिखा है, कहां कहा है कि मैं इसको ठीक करूंगा कमबख्त को? कहीं अल्लाह ने कहा है?
اللہ نے وعدہ کیا ہوتا نا تو محنت کرتے رہو تو میں ٹھیک کر دوں گا. بھائی ٹھیک کرنا اللہ کے ہاتھ میں ہے, تو یہ اس کی دلیل ہے کہ اب اس کو ہٹا لو, آپ طلاق لے لو, کیونکہ ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے. تو جو کام اللہ کے ہاتھ میں ہے تو ہمیں کیا پتا اللہ وہ کرے گا کہ نہیں کرے گا. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. تو ہم تو گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھ کے فیصلہ کریں گے. بھائی 2 سال ٹھیک ہونے کے لیے بہت ہوتے ہیں, ٹھیک ہو گیا صحیح ہے, نہیں تو خلا لیا جائے گا, اس سے علیحدگی لی جائے گی. تو ان کی بچی دماغی توازن کھو بیٹھی تھی, پھر آئے تھے مشورہ لینے کے لیے کہ اللہ ٹھیک کرے گا کہ نہیں کرے گا, آپ کی کیا خیال ہے. میں نے کہا اللہ نے اس کو ٹھیک کیا نہیں کیا, تمہاری بچی کو اللہ نے تمہاری حماقتوں سے پاگل کر دیا ہے, اور اس کا اللہ قیامت میں تم سے حساب لے گا کہ سب اس کے ذریعہ کون بنے ہو, تم بنے ہو. تو خوب سمجھ لیں, اعتدال شریعت میں اسی کا نام ہے کہ جو چیز آپ کے اختیار میں نہیں ہے اس کے پیچھے مت پڑو, اور جو چیز اختیار میں ہے اس میں کوتاہی مت کرو, جو بھی ہو جائے. قرآن کے الفاظ دیکھو, یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین کفروا وقالوا لاخوانہم اذا ضربوا فی الارض او کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. کیسے زبردست الفاظ ہیں. آپ جب سفر پہ نکلتے ہیں یا کہیں لڑائی ہو, جہاد پہ نکلیں, جنگ پہ نکلیں اور مارے جائیں, تو فوراً دماغ میں آتا ہے نا کہ کاش سفر پہ نہ نکلتا ہمارا یہ دوست, ہمارا یہ بھائی, کاش سفر پہ نہ نکلتا. بچے اسکول کی وین میں بیٹھتے ہیں, اللہ نہ کرے ایکسیڈنٹ ہوتا ہے, بسیں کھائیوں میں گرتی ہیں, ماں باپ کہتے ہیں آج میرا بچہ کہہ رہا تھا امی چھٹی کرنی ہے, کاش میں بچے کو بس میں بولو نہ بھیجتی. آپ نے ایک ڈاکٹر سے علاج کرایا, لوگ کہہ رہے ہیں یہ نہیں وہ والے ڈاکٹر سے, آپ نے کہا نہیں یہی ٹھیک ہے, علاج کرایا, بندہ مر گیا, آپ کہتے ہو کاش اس ڈاکٹر سے علاج, بولتے کیوں نہیں بھائی نہ کراتا. آپ کو میں نے سمجھایا 2 شادیاں سنت ہیں, لیکن جہاد کی نیت سے سنت ہیں, جب کرو گے تو پٹو گے لازمی. یہ ہو نہیں سکتا کہ شادی کرو اور ٹینشن نہ ہو. ایک صاحب کہنے لگے میں 2 شادیاں کر رہا ہوں, میری ایک بیوی گھر میں برتن دھوئے گی, دوسری گھر میں جھاڑو لگائے گی, کیونکہ برتن دھونے والی کے پاس جھاڑو لگانے کا ٹائم نہیں ہے. میں نے کہا میرے بھائی آپ عجائب گھر میں رکھنے کے قابل ہو, آپ میوزیم میں جاؤ, میں رابطہ کرتا ہوں, میوزیم میں بہت ساری چیزیں جن پہ گورنمنٹ ٹکٹ لے کے دکھاتی ہے, آپ سے بہتر ٹکٹ, سب سے بہتر آپ ہو جس پہ ٹکٹ بکے. کہ یہ آدمی کہہ رہا ہے میں دوسری بیوی کو اس گھر میں اس لیے رکھنا چاہتا ہوں کہ ایک جھاڑو لگائے گی, دوسری کیا کرے گی, برتن دھوئے گی, اور دونوں کو ایک گھر میں رکھوں گا. میں نے کہا ہوگا یہ کہ ایک سر پکڑے گی اور دوسری اس پہ چماٹے لگائے گی. تو اب آپ نے کیا کیا, بیان سن کے شادی کر لی, دوسری کرنی چاہیے, سب کو ترغیب ہے. کرنے کے بعد جب آپ پٹے, کاش میں دوسری شادی, یہ سمجھانا چاہ رہا تھا اصل میں, کاش میں دوسری شادی نہ کرتا. تو ایسے موقع پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا, قرآن نے بھی حکم دیا, اے ایمان والو یہ کافروں کا کام ہے. لو کانوا غزا لو کانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا. آپ سفر پہ نکلے, حادثہ ہو گیا, تو کافر کہے گا کاش نہ نکلتے. آپ جہاد میں گئے, مارے گئے, گرفتار ہو گئے, پیچھے کافر کے رشتہ دار کہیں گے کاش بولو نہ ہوتا. تو اللہ کہتے ہیں لیجعل اللہ ذالک حسرۃ فی قلوبہم. یہ اللہ کافروں کو یہ جملہ کہنے کی توفیق اس لیے دیتا ہے تاکہ ان کے جو ایک غم پہنچا ہے نا, یہ غم ڈبل ہو جائے. اس کو کفر کی دنیا میں سزا ملتی ہے. تبھی ڈپریشن کے جتنے مریض کافروں میں پائے جاتے ہیں مسلمانوں میں نہیں پائے جاتے, حالانکہ ڈپریشن کے اسباب مسلمانوں کے پاس زیادہ ہیں. 4 اسباب لے کے, استغفر اللہ, یعنی بہت سارے اسباب لے کے گھوم رہے ہوتے ہیں مسلمان ڈپریشن کے. سمجھ میں نہیں آ رہی میرا خیال ہے بات. انگریز تو ڈپریشن لیس زندگی ہے, کوئی مہنگائی ہے ان کے لحاظ سے, کوئی مہنگائی ہے وہاں پہ. ٹینشن آپ تلاش کرو گے تو سب سے مہنگی چیز ٹینشن ہے, مارکیٹ میں آپ کو ملے گی نہیں. اور یہاں سب سے سستی چیز کیا ہے, ٹینشن ہے. لیکن پھر بھی کافر کا غم زیادہ, مسلمان کا غم بولو کم. وجہ اس کی ہے کہ اس کو چھوٹا سا غم پہنچتا ہے
تو اللہ کہتے ہیں لیجعل اللہ ذالک حسرۃ فی قلوبہم، اللہ اس کو یہ کہنے کی توفیق دیتا ہے، چاہے بزبان حال کہے یا بزبان قال کہے، چاہے زبان سے کہے یا دل میں سوچے، کہتا ہے کاش یہ نہ ہوتا تو پھر یہ ہو جاتا، اور یہ ہوتا تو پھر یہ نہ ہوتا۔ اب ایک غم تو یہ ہوا نا، مصیبت پہنچی، تو اللہ کہتے ہیں ایمان کی توفیق سے مسلمان پتہ کیا کہتا ہے؟ مسلمان کام کرنے سے پہلے تو کامیابی کے سارے اسباب اختیار کرتا ہے، کام کرنے سے پہلے کامیابی کے، لا یلدغ المؤمن من جحر مرتین، نبی نے فرمایا مسلمان ایک سوراخ سے 2 دفعہ نہیں ڈسا جاتا، کیونکہ مسلمان بہت ذہین ہوتا ہے، ایسا نہیں ہوتا کہ وہی غلطیاں بار بار دہراتا رہے، گراؤنڈ ریئلٹی کو دیکھ کر، اسباب کو دیکھ کر پالیسیاں بناتا ہے۔ سردیوں میں برف بیچنے کا بزنس مسلمان بولتے کیوں نہیں کرتا؟ جیسے میں بتایا نا، وہ سوچتا ہے، سمجھتا ہے، جس کام کا تجربہ نہیں ہے، میں نے بتایا بیکری کھول لی، آتا تھا نہیں کچھ، بیکری کھول لی، پیسہ ڈوب گیا، حالانکہ خاندان میں کوئی کیک بنانے والا نہیں گزرا، کبھی بسکٹ بننے کا عمل اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا۔ تو یہ حماقتیں مسلمان نہیں، اگر مسلمان کر رہا ہے تو اسلام کی چھاپ نہیں لگا سکتا، اللہ پہ توکل اور اعتماد کی چھاپ نہیں لگا سکتا۔